सामाईन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। डोडा में एक और सड़क हादसा, 5 अफराद की मौत, 19 जख्मी। नौयुग टनल में भी हादसा, 1 की मौत, 3 जख्मी। अमरनाथ यात्रा जारी, आज तक 2,25,000 से जायद यात्रियों ने शिवलिंगम के किए दर्शन। डोडा खित्ते में बिजली प्रोजेक्ट योमिया करोड़ों कमाते हैं, मगर इलाके की बहबूदी की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है, साबिक वजीर का इल्जाम। और गुरेज को मुल्की सयाहों के लिए खोला जा रहा है, जल्द ही गुरेज फेस्टिवल का एहतमाम होगा। एमएलए गुरेज नजीर अहमद कुरैशी। और भी कई मौज़ूआत हैं। आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव 268.8 मीटर, FM 2 103.5 मेगाहर्ट्ज के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा, भद्रवा और DTH के साथ साथ आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं। सामीन, डोडा में सड़क हादसात का रूनुमा होना कोई नई बात नहीं। इस खित्ते में हर तीसरे चौथे रोज कोई न कोई सड़क हादसा रोनुमा हो जाता है, जिसमें कीमती जानें ज़िया हो जाती हैं और कीमती जानें खोना यहाँ के लोगों का जैसे मुकद्दर बन चुका है। जानकारों के मुताबिक खत्ते में हर साल सैकड़ों अफराद हादसात का शिकार हो जाते हैं और इन हादसात की बुनियादी वजह पुरखतर रास्ते, नाकिस एहतियाती और हिफाजती इक़दामात, सड़कों की खस्ताहाली, ड्राइवरों की गफलतजारी और पुरानी गाड़ियों का इस्तेमाल गर्दाने जाते हैं। आज सुबह हुई डोडा के पोंडा इलाके में एक टेम्पो गाड़ी को हादसा पेश आया। इस दिलखराश हादसे में 5 अफराद की मौत हुई, जबकि 19 दीगर जख्मी हुए। जख्मी में से बाज़ को जम्मू मुंतकिल किया गया है। मुकम्मल जानकारी डोडा से नसीर खोड़ा की ज़बानी। डोडा बगला भरत सड़क पर अगर मट्टी मौजूद न होती तो यह हादसा पेश न आता, ये मानना है पोंडा गांव के मकामी लोगों का। आज सुबह जिला डोडा के पोंडा इलाका में सड़क का एक दिलदोज हादसा पेश आया, जिसमें आखिरी इतलात मिलने तक 5 लोगों की मौत वाक़ा हुई है और 19 लोग शदीद तौर से जख्मी हुए हैं। इत्तलात के मुताबिक आज सुबह तकरीबन 8:30 बजे के करीब एक टेम्पो ट्रेवलर गाड़ी ज़ेर नंबर JK 064847 जो कि इलाका अल से डोडा की तरफ आ रही थी कि पोंडा के मुकाम पर फिसलन की वजह से हादसा का शिकार हुई और गाड़ी सड़क से तकरीबन 400 फुट लुढ़ककर नीचे एक गहरा नाला में जा गिरी, जिसके नतीजे में 4 लोगों की मौत मौका पर ही वाक़ा हुई और एक शख्स अस्पताल मुंतकिली के दौरान दम तोड़ बैठा। इस तरह से अभी तक इस हादसा में जान बहक होने वाले अफराद की तादाद 5 पहुंच गई है, जबकि इस हादसा में मजमूई तौर 19 अफराद जख्मी हुए थे। तमाम जख्मी अफराद को इलाज मालजा के लिए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल डोडा मुंतकिल किया गया है। बताया जाता है कि इस गाड़ी में 24 अफराद सवार थे, जिनमें 3 शदीद तौर से जख्मी अफराद को तशवीशनाक हालत के पेश नजर जम्मू के मेडिकल कॉलेज मुंतकिल किया गया। अगरचे हादसा की असल वजह अभी तक मालूम नहीं हुई है, मगर पोंडा इलाका के लोगों ने शहरबीन को बताया कि इस सड़क पर तामीरी काम करने वाली एजेंसी PMGSY ने गुज़श्ता कई रोज से मट्टी जमा रखी हुई थी और लोगों के बार बार इसरार के बावजूद इस मट्टी को सड़क से हटाया नहीं गया था। गुज़श्ता रोज और रात की मूसलाधार बारिश ने मट्टी से फिसलन पैदा हुई और यह हादसा पेश आया, जबकि इलाका आल उगाद के कई लोगों ने ओवरलोड की वजह से भी इस हादसा को ताबीर किया है। बगला भरत दाली उद्यानपुर अल उगाद के कई अफराद ने शहरबीन को बताया कि इस सड़क पर हादसा का होना कोई नई बात नहीं, बल्कि हर साल इस सड़क पर कोई न कोई बड़ा हादसा रोनुमा होता रहता है, जबकि R&B और PMGSY एजेंसी को इसकी तजदीद व मरम्मत के लिए फंड दस्तियाब होते हैं, मगर अभी इसको पायदार और आमदरफत के काबिल नहीं बनाया गया है। इस अहम सड़क पर जगह जगह खड्डे और अक्सर मकामात पर मैकडम उखड़ गया है, जो कि चंद माह कबल पहले डाला गया था। इन इलाका के लोगों का इल्ज़ाम है कि ये सड़क महकमा R&B मुलाजमीन और PMGSY हुकाम के लिए सोने की कान के तौर बनी हुई है। मुतअद्दिद बार लोगों ने इस पर सरफ हुई रुकुमात की तहकीकात का मुतालबा किया है। आज इस दिलदोज हादसा में जहां बहक हुए अफराद की पहचान तारिक हुसैन वलद अब्दुल जब्बार, अता मोहम्मद वलद गुलाम मोहम्मद, मोहम्मद अशरफ वलद मोहम्मद अब्दुल्ला, मंगतुला वलद गुलाम वानी और रफीका बेगम ज़ौजा अब्दुल लतीफ़ साकनान अल उगाद दहार के तौर हुई है। रजाकार तंजीम अवाबिल डोडा ने जख्मी अफराद जिनको GMC जम्मू इलाज मालजा के लिए शिफ्ट किया गया है, फीकस 10,000 रुपया बतौर इमदाद दी है और हॉस्पिटल डोडा में जख्मी अफराद के लिए खून का अतिया भी दिया है, जिस पर अवामी हलकों ने इनकी काफ़ी सराहना की है।
آج کے دل دوز حادثہ پر مختلف سیاسی، سماجی اور مذہبی تنظیموں کے علاوہ کئی سرکردہ سیاسی افراد جن میں امام و خطیب جامع مسجد ڈوڈا خالد نجیب سہروردی، NC لیڈر سجاد احمد کچلو اور محمد اقبال بٹ بلیسوی کے علاوہ ضلع ترقیاتی کونسل کشتواڑ پوجا ٹھاکر نے غمزدہ خاندانوں کے ساتھ صدمے کا اظہار کرتے ہوئے متاثرہ کنبوں کے ساتھ تعزیت کی ہے۔ ڈوڈا سڑک حادثے میں 5 افراد کی موت، 19 زخمی رپورٹ سنا رہے تھے نصیر کھوڑا۔ ادھر ابھی میری اطلاعات کے مطابق ڈوڈا حادثے میں ایک اور شخص شکور الدین ولد عبداللہ وانی کی بھی موت ہوئی ہے۔ وہ حادثے میں زخمی ہوا تھا اور اسے جموں منتقل کیا گیا تھا، مگر راستے میں ہی ان کی موت ہوئی اور اس طرح اس حادثے میں مرنے والوں کی تعداد 6 پہنچ گئی ہے۔ ادھر نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے ڈوڈا میں دلخراش اور دلدوز سڑک حادثے میں 6 افراد کے لقمہ اجل بن جانے اور کئی دیگر کے زخمی ہونے پر رنج کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے حادثے میں لقمہ اجل بنے افراد کے اہل خانہ اور لواحقین کے ساتھ تعزیت کی ہے اور زخمیوں کی صحتیابی کے لیے دعا کی ہے۔ اس دوران سابق وزیر عبدالمجید وانی نے ثانی پر رنج کا اظہار کرتے ہوئے مہلوک افراد کے ورثاء سے تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے حکومت سے مانگ کی ہے کہ مہلوک افراد کے ورثاء کو مکمل معاوضہ دیا جائے، جبکہ زخمیوں کا علاج سرکاری سطح پر کرایا جائے۔ عبدالمجید وانی نے انتظامیہ پر زور دیا کہ خطے میں آئے روز پیش آنے والے سڑک حادثات کے پیش نظر سڑکوں کی مرمت، اضافی ٹریفک عملے کی تعیناتی اور دیگر احتیاطی اقدامات کیے جائیں۔ ادھر کانگریس کی سینئر لیڈر اور سابق وزیر GM سروری نے سڑک حادثے میں 6 افراد کی موت اور 18 کے زخمی ہونے پر صدمے کا اظہار کرتے ہوئے الزام لگایا ہے کہ خطہ ڈوڈا میں سڑکوں کی تعمیر اور مرمت کے کام کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے شہربین کو بتایا کہ علاقے میں قائم بجلی پروجیکٹ یومیہ کروڑوں روپے کماتے ہیں، مگر CSR کے تحت کوئی بھی بہبودی کا کام ہاتھ میں نہیں لیا جا رہا ہے۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ڈوڈا میں ایک ٹیمپو جو ہے وہ گاٹ روڈ پہ جا رہا تھا، وہ اچانک ایکسیڈنٹ ہونے کی وجہ سے 5 جانیں تلف ہوئی۔ بڑے افسوس کی بات ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ چناب ویلی میں وہ پانہال ہو، وہ رامبن ہو، وہ ڈوڈا ہو، وہ کشتواڑ ہو، بلیسا ہو، وہ چھاترو کا روڈ ہو، کوارٹر کا روڈ، کوئی بھی جتنی بھی روڈیں ہیں ان کی خستہ حالت کو دیکھ کے ہمیشہ قربانی دیتے جاتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے مہینے بھی بلیسا روڈ پہ، نیشنل ہائی وے پہ یا رامبن میں کتنے لوگوں کی جانیں تلف ہوئی۔ قربانی دیتے رہتے ہیں، جبکہ اس میں ایک کمیٹی بنی تھی اسمبلی میں اور انہوں نے بھی رپورٹ دی تھی، اس پہ بھی کوئی کاروائی نہیں۔ ہمارے روڈوں کی جو خستہ حالت ہے اس کو آپ دیکھیں گے تو ہمیشہ یہ روزانہ یہ جانیں چلی جاتی ہیں، ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ اس میں جو ٹریفک نظام ہے وہ بھی درم برم ہے، وہ بھی کوئی صحیح کام نہیں کر رہا ہے۔ ایڈمنسٹریشن کا بھی اس میں قصور ہے، اور خاص کر کے جو روڈ اینڈ بلڈنگ کا محکمہ یا NHADCL کا ہے یا نیشنل اتھارٹی آف انڈیا کا محکمہ جو ہے ان کی غفلت ہے۔ بیکن کا کام جو چل رہا ہے جو روڈ پہ، وہاں بھی ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں۔ جگہ جگہ یہ چناب ویلی ایکسیڈنٹوں کا مرکز بن چکا ہے۔ اس کے لیے گورنمنٹ نے کبھی سیریس نہیں لی، جبکہ وہ کمیٹی بنی، اسے پوری رپورٹ دی تھی کہ کریش بیرر ہر جگہ پہ لگائے جائیں۔ جتنے بھی کھڈے ہیں، جو بری حالت جس روڈ کی جس بھی جگہ پہ، اگر کتنے روڈوں کا نام لوں، وہ لنک روڈ ہو ہے یا نیشنل ہائی وے کی روڈ ہو، ان تمام روڈوں کی حالت جو ہے خستہ ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں گے جو ولیج روڈز ہیں ان کی حالت اگر آپ دیکھیں گے وہ خدا ہی جانتا ہے۔ میں بھی یہاں ٹھاکرائی ایک جنازے پہ گئے، وہاں سے آ کے میں نے دیکھا یہاں کچھن کا روڈ 2 سال سے الاٹمنٹ ہوئی ہے، ابھی تک کام نہیں ہو رہا ہے۔ ہمارے چھاترو سے سنگھ پورہ تک 1 سال سے قبل NHADCL نے ٹینڈر نکالا پریمکس کا، سال تک بھی اس نے کام شروع نہیں کیا۔ ایک مثال میں دینا چاہتا ہوں کہ یہ حالت یہاں چناب ہو، کشتواڑ ہو، ڈوڈا ہو، رامبن ہو، بانہال ہو، بلیسا کا ہو، کہ مڑوا کو جو روڈ جاتی ہے، دشن تک روڈ جاتی ہے، یا اس طرح پاؤڈر کو روڈ جاتی ہے، سرسل سرور، موضوع کوتواڑا، جتنی بھی روڈیں جاتی ہیں ان تمام روڈوں کی خستہ حالت ہے، اور دن بدن جو ہے انسانی جانیں تلف ہو رہی ہیں۔ میری گزارش ہے عزیز صاحب سے چیئرمین سے کہ ان کی طرف خصوصی توجہ دی، اور ان پہاڑی علاقوں میں جہاں 1 کلومیٹر کا روڈ جو ہے وہ 1 کروڑ میں بنتا ہے، وہ میدانی علاقے میں 20 لاکھ میں بنتا ہے۔ لہٰذا ان کی یہاں کی فنڈ زیادہ رکھنی چاہیے ریپیئرمنٹ کے لیے۔ ابھی جتنی بھی سلائیڈیں آئی ہیں، جتنی بھی روڈوں میں سلٹیں آ چکی ہیں، وہ کوئی نہیں اٹھا رہا ہے۔ ڈرینیج سسٹم زیرو ہے۔ اسی طرح سے NHA اگر یہاں دیکھا ہے NHPC یا CVPP کا کام ہے، کشتواڑ ڈالہسی میں 3 کروڑ پر ڈے کا کماتے ہیں ڈالہسی۔ ہمارے دیکھیے بائی پاس سے لے کے
یہ جو NHPC دفتر تک نہ ڈرین ہے نہ سڑک ٹھیک ہے اور نہ اس میں میگڈمائزیشن. مہتا ہوم روڈ ہے اس کی حالت خستہ حال ہے, نہ ڈرین ہے نہ پریمیکس ہے. یہ مسجد سے شو مندر لے کے اوپر چنار ویلی تک جو روڈ ہے تباہی برباد. شہر میں خستہ حالت ہے, ڈرینیج کی حالت تباہ برباد ہے. اور اسی طرح سے میں گورنمنٹ سے گزارش کروں گا ان تمام چیزوں کی طرف اور ایکٹیو ہونا چاہے. جو ہمارا ٹریفک کا نظام ہے اس کو درست کرنا چاہیے, ایڈمنسٹریشن کو اس کی طرف نظر رکھنی چاہیے, تمام مسائل کو دیکھنا چاہے. بری حالت ہو رہی, کتنی جانیں تلف ہو رہی روز روز. میں ان کے گھر والوں کے ساتھ تعزیت کر رہا ہوں اور کھڑا ہوں, ہم سب لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں. لہٰذا میں چاہوں گا کہ ان کو ریلیف بھی صحیح طریقے سے ملنا چاہے. اور اس کے علاوہ سیفٹی میجرز گورنمنٹ کو کرنی چاہیے. یہ پیراپیڈ کرنے چاہیے, جہاں ایسی جگہ ہے جیسی خراب روڈ ہے وہاں پہ کنکریٹ کے پیراپیڈ لگانے چاہیں, کریش بیریئرز لگانے چاہیں. جہاں بولڈرز راستے میں پڑے ہیں ان کو ہٹانے کی کوشش کرنی چاہے. لہٰذا تمام ڈپارٹمنٹ کا, وہ ٹریفک کا ہو, کا وہ NHIDCL کا ہو, کا وہ بیکن کا ہو, کا وہ RNB کا ہو, کا PM جیسا, تمام کو اس میں نظر رکھنی چاہیے. اور خاص کر کے چیف منسٹر LG صاحب سے گزارش ہے اور DC کشتواڑ, DC ڈوڈا اور رامبن سے گزارش ہے ان کی طرف خصوصی توجہ دینی چاہیے. ڈوڈا کی دشوار گزار سڑکوں کی طرف خصوصی توجہ دی جائے, سابق وزیر اور کانگریس لیڈر GM سروری کا مطالبہ. اس دوران سری نگر جموں قومی شاہراہ پر موجود نویگ ٹنل میں ایک حادثہ پیش آیا ہے اور اس حادثے میں ایک شخص کی موت ہوئی جبکہ مزید 3 افراد زخمی ہوئے. مہلوک کی شناخت طارق احمد ولد عبدالعزیز ساکن ہربیر کاسکوٹ بانہال کے طور ہوئی ہے. ادھر پہاڑ سے جموں جا رہی بس کو چنئی کے قریب حادثہ پیش آیا. اس ضمن میں مزید تفصیلات کا انتظار ہے. اب ایک اور موضوع. سمیت جموں کے بھگوتی نگر بیس کیمپ سے آج صبح 6388 یاتریوں پر مشتمل ایک اور قافلہ امرناتھ گفا کی جانب روانہ ہوا اور اس سلسلے میں مکمل رپورٹ سنتے ہیں اس تاریخ سے جو کہ دونوں روٹوں کی جانکاری دے رہے ہیں. سالانہ شری امرناتھ جی یاترا 2025 جوش و جذبے اور عقیدت کے ساتھ جاری ہے. آج جموں کے بھگوتی نگر بیس کیمپ سے 6388 یاتریوں کا قافلہ وادی کشمیر میں داخل ہوا ہے. یہ قافلہ ٹرانزٹ کیمپ قاضی گنڈ سے بالسر اور پہلگام کے لیے الگ الگ روانہ ہوا. اس میں بالسر روٹ کے لیے 2501 یاتری شادی مرگ اور منی گام سے ہوتے ہوئے بالسر پہنچ چکے ہیں, جبکہ پہلگام روایتی روٹ کے لیے 3887 یاتریوں پر مشتمل قافلہ دوپہر 1 بجے پہلگام کے نونون بیس کیمپ میں پہنچ گیا ہے. آج صبح 6:45 بجے نونون بیس کیمپ سے 4235 یاتریوں کا قافلہ ابر آلود موسم اور ہلکی بارشوں کے باوجود چندنواری سے ہوتے ہوئے ششناگ اور پنجترنی کی جانب روانہ ہوا. چندنواری گیٹ پر آج کل 7661 یاتریوں کی رجسٹریشن درج کرائی گئی. ادھر ششناگ اور پنجترنی میں رات بھر قیام پذیر 8400 یاتریوں کو صبح 6:30 بجے گفا کی طرف روانہ کی اجازت دی گئی, جہاں یہ یاتری پوتر شیولنگم کے درشن کر چکے ہیں. بالتل سے ہمارے نمائندے رحیم رضوان کے مطابق درمیانہ درجے کی بارش کے باوجود آج صبح 5:45 بجے 6890 یاتری دومیر کنٹرول گیٹ سے گفا کی طرف روانہ ہوئے اور پوتر گفا میں شیولنگم کا درشن حاصل کر چکے ہیں. موصولہ اعداد و شمار کے مطابق 3 جولائی سے کل شام تک 2,20,021 یاتری پوتر گفا کے درشن کا شرف حاصل کر چکے ہیں, جبکہ آج رپورٹ فائل ہونے تک 15,000 سے زائد یاتری درشن کر چکے اور درشن کا سلسلہ جاری ہے. دونوں ضلع انتظامیہ اننت ناگ اور گاندربل کی جانب سے یاتریوں کے لیے تمام ضروری سہولت فراہم کی گئی ہے, جبکہ سرکاری و غیر سرکاری سینکڑوں لنگروں میں ہائیجینک پکوان کی فراہمی کے ساتھ ساتھ عارضی رہائش کے لیے ویڈ پروف اور واٹر پروف ٹینٹوں کا انتظام بھی کیا گیا ہے. اس سال بھی شری امرناتھ جی یاترا کو سرسبز اور زیرو لینڈ فل یاترا بنانے کے لیے اقدام جاری ہے اور ماحولیاتی تحفظ اور فضلہ کی صحیح تصرف کے لیے خصوصی ٹیمیں 24 گھنٹے متحرک ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق دونوں یاترا روٹس پر موسم مسلسل ابر آلود ہے. مرکزی ہدایت پر انتظامیہ اور دیگر محکمہ جات مربوط انداز میں کام کر رہے ہیں, جس کی نگرانی خود لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کر رہے ہیں, جبکہ دونوں اضلاع کی انتظامیہ اور یاترا مینجمنٹ بیس کیمپوں اور یاترا روٹس پر صورتحال کا جائزہ لے رہی ہے تاکہ یاترا کو آسان, محفوظ اور خوشگوار یاترا فراہم کی جا سکے.
آپ نے امرناتھ یاترا کے حوالے سے اس طارق کی رپورٹ سنی۔ اب ایک اور موضوع۔ سامعین، مہجور نگر سری نگر کے باشندوں کا کہنا ہے کہ 1 سال قبل 020 سے مہجور نگر تک کی سڑک پر کول تار بچھایا گیا، مگر سڑک کے دونوں کناروں پر کوئی کام نہیں کیا گیا، جبکہ اس وقت دونوں کناروں پر ٹائل بچھانے کا وعدہ دیا گیا تھا تاکہ حادثات سے بچا جا سکے، مگر ایسا نہیں ہو سکا ہے۔ اسی طرح اس سڑک پر اسکول بھی کام کر رہے ہیں اور وقت کی ضرورت ہے کہ سڑک پر ڈیوائیڈر لگائے جائیں تاکہ ٹریفک جیمنگ کے ساتھ ساتھ حادثات سے بچا جا سکے۔ مقامی لوگوں کے مطابق اس سڑک پر ابھی تک حادثات میں 3 افراد کی جان بھی چلی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ڈیوائیڈروں کا انتظام نہیں کیا گیا ہے۔ مہجور نگر کے باشندوں نے متعلقہ حکام، خاص طور صوبائی کمشنر کشمیر سے اپیل کی ہے کہ اس سمت میں ضروری اقدامات کیے جائیں اور سڑک کے کناروں کی پختگی اور ڈیوائیڈروں کا فوری طور انتظام کرایا جائے۔ شہربین جاری ہے آپ کا پھر ایک بار خیر مقدم۔ سامعین، جموں کشمیر کے نامور ادیب، قلمکار، شاعر اور محقق شاہد بڑگامی مختصر علالت کے بعد بڑگام میں انتقال کر گئے ہیں۔ وہ 85 برس کے تھے۔ شاہد بڑگامی وادی کے صف اول کے ادبا میں شمار کیے جاتے ہیں اور وہ زندگی بھر ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے ساتھ بھی وابستہ رہے ہیں۔ شاہد بڑگامی ڈراموں کے علاوہ فلموں کے ساتھ بھی جڑے رہے ہیں، جبکہ کئی فلموں میں انہوں نے معروف فلمکار بلرائے سانی کی معاونت بھی کی ہے۔ شاہد بڑگامی کی وفات پر سماجی، مذہبی اور ادبی انجمنوں کی طرف سے شہربین کو تعزیتی پیغام ملے ہیں، جس دوران ان کی خدمات کو یاد کرتے ہوئے انہیں خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے۔ سابق ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل دوردرشن اور ادبی مرکز کمراز کے سرپرست اعلیٰ ڈاکٹر رفیق مسعودی نے شاہد بڑگامی کی وفات کو ذاتی نقصان قرار دیتے ہوئے مرحوم کے ورثاء کے ساتھ تعزیت کی ہے۔ نوسوز پیپلز فاؤنڈیشن بکرپورہ کے جنرل سیکریٹری غلام محمد نوسوز، کلچر اینڈ سائنس فاؤنڈیشن کے صدر شہباز حق باری، نامور شاعر علی شہدہ، نو ادبی کاروان پلوامہ کے سرپرست عبدالرحمان فدا، کرون کلچرل فورم کے صدر طلحہ نظامی، معروف شاعر ڈاکٹر حضرت حفیظ، انجمن صدائے فن راجوارہ ہندوارہ کے صدر، دائر ادب دلنا منظور ہاشمی، کلچرل فورم کے جنرل سیکریٹری سید سرور ہاشمی، ساگر کلچرل فورم چکر پٹن کے سرپرست ساگر نذیر، پی ڈی ایف کے صدر حکیم محمد یاسین، ہدایت کار اور نامور فلمکار مشتاق علی احمد خان، اے آر آزاد میموریل کوئل پلوامہ، کلچرل ٹرسٹ کپواڑہ، دلشاد کلچرل فورم نوگام سوناواری، رحمت عالم کلچرل فورم اجس، رجب حامد میموریل ادبی مرکز ستورہ ترال، مراز ادبی سنگم، جے کے مراز اکیڈمی، اننت ناگ ورکنگ جرنلسٹس ایسوسیشن، شہجار کلچرل فورم پوشکر کھاگ، آکاش کلچرل فورم علم ناگ کھاگ، محفل بہار ادب شاہورہ کے صدر اور سابق ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر حمید اللہ حمید، انجمن ترقی ادب سوسائٹی کشتواڑ، چلنت کلچرل فورم کشتواڑ، احد زرگر میموریل ریسرچ فاؤنڈیشن کے سربراہ خورشید زرگر، اندر کلچرل فورم سنبل سوناواری، دلشاد کلچرل فورم نوگام سوناواری، آل انڈیا ریڈیو لسنرز گروپ کشمیر، مہک ڈرامٹک کلب سری نگر، معروف قلمکار گلفام بارجی، میجور فاؤنڈیشن کے صدر پیرزادہ عبدال میجور، ڈیلی ہیڈ لائنز ٹوڈے کے مدیر اعلیٰ جہانگیر بخاری، کرون کلچرل فورم کریری کے سرپرست اعلیٰ سید سعد الدین سیدی، جموں کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویجز، رائٹرز فورم کلنترا پائن کے صدر اور دیگر کئی انجمنوں نے شاہد بڑگامی کے انتقال پر رنج کا اظہار کیا ہے اور ان کی ادبی اور سماجی خدمات کو یاد کیا ہے۔ اس دوران آکاشوانی سری نگر میں بھی پروگرام سربراہ غلام رسول آخون کی صدارت میں ایک تعزیتی اجلاس منعقد ہوا، جس دوران مرحوم شاہد بڑگامی کی زبان و ادب کے تئیں خدمات کو یاد کرتے ہوئے انہیں شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ آکاشوانی سری نگر کی طرف سے خراج عقیدت کے طور مرحوم شاہد بڑگامی کے ساتھ ریکارڈ کیا گیا ایک انٹرویو آج رات 9:30 بجے نشر کیا جا رہا ہے۔ یہ انٹرویو سخن سمواد عنوان سے ہمارے آرکائیوز میں محفوظ ہے اور شاہد بڑگامی مرحوم کے ساتھ ہمارے ساتھی ستیش ومل ہم کلام ہیں۔ ضرور سنیے گا آج رات 9:30 بجے۔ پی ڈی پی لیڈر الطاف احمد ملک نے سوپور اچبل لڈورا فیروز پورہ سڑک کی کشادگی کے لیے اچبل چھٹی پورہ دوابگاہ وجبل اسفا کالونی اور مازبگ کے مالکان باغات سے حاصل کی گئی زمین کا معاوضہ فوری طور واگزار کرنے کا مطالبہ کیا ہے، کیونکہ 5 سال بعد بھی یہ لوگ معاوضے کے انتظار میں ہیں۔ الطاف ملک نے میوہ صنعت کو فروغ دینے کے لیے
फ्रूट ग्रोवर्स के KCC कर्जजात माफ करने के अलावा मुफ्ती मोहम्मद सईद के दौर में राइज करदा MIS स्कीम को दोबारा लागू करने का भी मुतालबा किया है, क्योंकि ऐसा फैसला मालिकाने बागात के लिए राहत का सामान पैदा करेगा। अब एक और मौसूल। सामीन, पहलगाम वाकये के बाद जम्मू कश्मीर में सियाहती शोबे में जो जमूद या ठहराव पैदा हुआ था वो अमरनाथ यात्रा शुरू होने के साथ ही टूट गया है और इस वक्त पहलगाम, सोनमर्ग और गुलमर्ग में सयाहों की खासी तादाद देखी जा रही है। अलबत्ता हुकूमत की तरफ से बाद सियाहती मकामात जैसे ददपथरी, यूसमर्ग, तोसमदान, बंगस को हनूज बंद रखने पर सयाहों के साथ साथ इन इलाकों के लोगों में न सिर्फ मायूसी बल्कि बेचैनी पाई जा रही है, क्योंकि उनका रोजगार रास्त मुतासिर हो चुका है। इधर गुरेज भी सयाहती नक्शे पर मुकम्मल आ चुका है और यहाँ भी सयाहत पर बाज कदगन लगाने से इस शोबे से वाबस्ता लोगों में काफी नाराजगी पाई जा रही है। हुकूमत की तरफ से अगरचे गुरेज को मकामी लोगों के लिए खोल दिया गया है, मगर मुल्क के सयाहों को यहाँ आने की इजाजत नहीं दी जा रही है और इस वजह से यहाँ के लोग काफी नाराज हैं। इसी तरह गुरेज में टेंट साइट को बंद करने से भी लोगों में काफी नाराजगी पाई जा रही है और उन्होंने इस हवाले से एहतजाज भी किया, जिसके बाद इस फैसले को वापस लेने की भी खबरें मिल रही हैं। इस दौरान साबिक वजीर और गुरेज के MLA नजीर अहमद गुरेजी का कहना है कि इंतजामिया ने गुरेज को अब मुल्क की सतह के सयाहों के लिए खोलने का फैसला लिया है, जबकि गुरेज में सयाहत को फरोग देने के लिए जल्द ही गुरेज फेस्टिवल का इनेकाद हो रहा है। जफर साहब, जहाँ तक गुरेज का ताल्लुक है, बदकिस्मती से जो बाइसन का वाक़ा हो उसके बाद एकदम गवर्नमेंट ने फैसला ले लिया है कि 40 के करीब जगह हम बंद करेंगे, लेकिन गुरेज को उन 40 में डालना ये बदकिस्मती वाली बात है, क्योंकि गुरेज में आज तक 47 लेकर अभी तक कोई अनटुवर्ड्स वाक़ा नहीं हुआ है और लोकल मिलिटेंसी जीरो है। दैट इज द सेफेस्ट प्लेस इन द वर्ल्ड। मिलिटेंसी की बात छोड़िए कि झगड़ों में भी अभी तक शायद 47 से लेके अभी तक कोई भी कत्ल का वाक़ा पेश नहीं आया है, तो उसके बावजूद भी उसको बंद किया गया। लेकिन मैं आज मशकूर हूँ डिविजनल कमिश्नर साहब का कि उन्होंने गुरेज को खोला नॉन लोकल। हालांकि हमारा सीजन पूरा इसी में चला गया, लेकिन फिर भी अभी अगस्त, सितंबर, अक्टूबर 3 महीने हैं जहाँ थोड़ा बहुत काम कर सकते हैं लोग। जहाँ तक आपने टेंट अकोमोडेशन की बात की, 2 दिन पहले DC बांदीपोरा ने जो है अलाउ किया है उनको टेंटेड अकोमोडेशन के लिए कि टेंट्स लगा सकते हैं। नॉन लोकल नहीं बल्कि लोकल लोग, नॉन लोकल के लिए अलाउ नहीं है। आज ही मैंने डिविजनल कमिश्नर साहब से बात की तो उन्होंने कहा कि हमने गुरेज को आउटसाइड ऑफ स्टेट हैं, मुल्क के बाकी हिस्सों के लोगों के लिए भी खोल दिया है, क्योंकि गुरेज में बहुत सारे लोग इन्वेस्ट कर चुके हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बना चुके हैं, उन्हें इस साल बहुत नुकसान उठाना पड़ा है और ऐसे लोगों को किस तरह कंपनसेट किया जा सकता है? सही बात है आपकी। बेचारे जिन्होंने लास्ट ईयर मिसाल के तौर टेंट के लिए रुपया 4 लाख खर्चाया था, अब सोच रहे थे इस साल कम से कम रुपया 1.5 लाख उनको बचेगा और अगले 2-3 साल में जो ये टेंट का कीमत है वो वसूल करेंगे। बदकिस्मती की वजह से, बाइसानन की वजह से वो रोक दिया गया, वो कसम पुरसी की हालत में आ गए और सीजन भी निकल गया। जून, जुलाई, अगस्त में सबसे ज्यादा मई, जून, जुलाई में लोग आते थे वहाँ। लोकल जो स्टेट के हैं जो टेंट में बैठते थे, जो बाकी लोग हैं वो बाहर वाले वो होटलों में बैठते हैं, तो काफी नुकसान हुआ है। तो मुझे उम्मीद है कि अब जब टूरिस्ट के लिए खोला गया है कुछ कंपनसेट हो सकता है। उसके बावजूद भी अभी हम गुरेज फेस्टिवल कर रहे हैं, यहीं टूरिज्म को बूस्ट देने के लिए ट्राइबल फेस्टिवल, ताकि लोग आके गुरेज के अपने कस्टम देख सके, वहाँ का खाना खा सके लोकल और वहाँ का रहन सहन देख सके, जिसके लिए कोई 80 के करीब हमने वहाँ अकोमोडेशन रखी है। उन मेहमानों को जिनको हम बुला रहे हैं बाहर से, उनको लोकल खाना खिलाया जाएगा और टेंटेडली ये 6 और 7 तारीख तक ये 2 दिन ये मेला चलेगा, जिससे टूरिस्ट जो है राग़िब हो जाएगा और उन बेचारों को भी कुछ मिलेगा, लोकल लोगों को। ये थे MLA गुरेज नजीर अहमद गुरेजी। समीर, जनूबी कश्मीर के जिला कुलगाम के ज़ियारचक यूर खुशपुरा इलाके में गुज़श्ता रात चोरों ने 136 बेड़े चुरा लिए। पुलिस ने मामले की तहकीकात शुरू कर दी है। सभी जम्मू कश्मीर को इस वक्त जिन बड़े चैलेंजों का सामना है उनमें नशा आवर अशिया का कारोबार और इस्तेमाल सरफहरिस्त है। जम्मू कश्मीर सरहदी इलाका होने के बाइस यहाँ बैन रियासती नहीं बल्कि बैन मुल्की नेटवर्क सरगर्म है, जो न सिर्फ हमारे नौजवानों को तबाही के रास्ते पर धकेल रहा है बल्कि यहाँ के सादा लोगों को इस्तेमाल करते हुए उन्हें कोरियर के तौर पर भी इस्तेमाल में लाते हैं। कठुआ जिले को जम्मू कश्मीर का दाखिली दरवाजा कहा जाता है और यहाँ भी नशा आवर चीजों का इस्तेमाल और कारोबार बड़े पैमाने पर जारी है। रमेश मरहटा की रिपोर्ट। कठुआ और आसपास के इलाकों में चोरियों का सिलसिला तेजी से बढ़ रहा है और उसकी सबसे बड़ी वजह नशे में मुलविस अफराद की बताई जा रही है।
दूसरी तरफ नशा तस्करों की धरपकड़ भी पुलिस हर रोज अंजाम देती आ रही है। यहाँ तक कि नशा तस्करी में मुलविस अफराद के खिलाफ कार्रवाई में इनके मकानात भी गिराए जा रहे हैं और इनकी प्रॉपर्टीज को सीज भी किया जा रहा है। पर इसके बावजूद कठुआ में नशे तस्करों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होता आ रहा है और नौजवानों की अच्छी खासी पीढ़ी ही नशे के आदी बनते जा रहे हैं, क्योंकि कठुआ 6 असेंबली निशस्तों पर मबनी इस जिले की सरहदें हिमाचल प्रदेश, पंजाब और पाकिस्तान के साथ लगती है। नशा तस्करी के मामले में यही तीनों इलाके सर फहरिस्त हैं। कठुआ से महज चंद ही किलोमीटर की दूरी पर पंजाब का इलाका शुरू होता है और ज्यादातर नशे का सामान यहीं से जम्मू और कश्मीर में दाखिल होता है। कठुआ में कुछ ऐसे गांव है जहां पर देसी शराब बनाई जाती है। नगरी, कोड़पनू, चक देसा सिंह, बमियाल, ये वो गांव है जो पंजाब के साथ इनकी सरहदें लगती है। इन गांवों से होकर भी नशे की भारी मिकदार में अफीम, ब्राउन शुगर, गांजा, हुक्के, हेरोइन जैसे नशे का सामान कठुआ से होते हुए जम्मू और कश्मीर तक पहुंचाया जाता है। तबाही का ये सामान जम्मू कश्मीर के नशा तस्करों तक भेजा जाता है, जो इसे आगे अपने एजेंटों के जरिए नौजवानों तक पहुंचाते हैं। इस तरह से नशे का ये कारोबार दिन ब दिन तेजी से परवान चढ़ता जा रहा है और हमारी आने वाली पीढ़ी को बर्बादी के रास्ते पे ले जाने में पूरी तरह से अपने मिशन को कामयाबी की तरफ अंजाम देती आ रही है। सूबे जम्मू के बेशतर हिस्सों में मनशियात ने पूरी तरह से अपनी जड़ें मजबूत कर रखी है। एक सर्वे के मुताबिक 13.5 लाख लोग ड्रग एडिक्ट हो चुके हैं, जिनमें 2.25 लाख वो हैं जिनकी उम्र 10 से 17 साल तक बताई जा रही है। लखनपुर, कठुआ से पुंछ, आरसपुरा, जम्मू से किश्तवाड़ तक चिट्टा ड्रग कोने कोने तक पहुंचाया जा रहा है। यही वजह है नशे का इस्तेमाल करने वाले चोरियों और दूसरे क्राइम करने में मुलविस पाए जाते हैं। कठुआ शहर में हर रोज किसी न किसी नौजवान की नशे की वजह से मौत होती है। इस तरह से किसी न किसी के घर का चिराग बुझ जाता है। जम्मू कश्मीर के मनशियात का कारोबार टीटवाल कश्मीर से लेकर कठुआ लखनपुर तक फैला हुआ है और इस धंधे में मुलविस अफराद करोड़ों रुपए की कमाई करते नजर आ रहे हैं। इस धंधे में मुलविस अफराद हर तरह के हथकड़े अपनाते हुए अपने इस गोरख धंधे को गांव-गांव, शहर-शहर तक पहुंचाने में कामयाब भी हो चुके हैं। आपने कठुआ से रमेश मराठा की रिपोर्ट सुनी। इसके साथ ही शहरबीन के आज के मौज़ूआत मुकम्मल हुआ चाहते हैं। अपने मेजबान और शहरबीन के एडिटर मोहम्मद हुसैन जफर, शहरबीन की निगरान समीना शाह को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।